خدم ربعي ساكن العباد خدم العباد خدم بمدل الجناب مولانا احمد علي صاحب عبد الوروح عبد الاستقبال بابا بدل معنا الصلاه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد ونصلي على رسوله الكريم والصلاة والسلام على أهلها واللعنة على مستحقها أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. سب سے پہلے آپ تمامی حضرات کی خدمت میں اس جشن غدیر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور جو حضرات باہر بیٹھے ہوئے ہیں میری ان سے گزارش ہے کہ وہ اندر آ جائیں، اس لیے کہ پیغمبر اسلام نے اس وقت تک غدیر کا اعلان نہیں کیا تھا جب تک آگے اور پیچھے والے کو جمع نہیں. لہذا میری گزارش ہے کہ خاص طور سے جو نوجوان باہر ہیں وہ اندر آ جائیں، اس لیے تاکہ یہ لگے کہ ہاں یہاں مجمع علی کے نام پر اکٹھا ہوا. اس لیے کہ تاریخ اسلام میں آپ دیکھ لیجئے جتنے بھی بڑے بڑے مجمع آپ کو ملیں گے، ایک صلوات پڑھنے پر محمد، تاریخ اسلام اٹھا کر دیکھ لیجئے کہ جتنے بھی بڑے بڑے مجمع آپ کو تاریخ میں نظر آئیں گے وہ سب کے سب علی کے نام سے منسوب ہیں، چاہے وہ عشیر کا مجمع ہو یا غدیر کا مجمع ہو، یعنی سارے کے سارے مجمع، تاکہ سارے لوگ اکٹھا رہیں تو ایک اچھا بھی لگے دیکھتے ہوئے. اس لیے کہ اس جگہ کے اوپر آنا اور اکٹھا ہونا واقعی ایسا ہے کہ جیسے ہم ملائکہ کی صف میں بیٹھے ہیں، اور میں یہ جملہ اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ آٹھویں امام امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا. امام فرماتے ہیں کہ مثل المؤمنین فی یوم الغدیر کا مثل الآدم لسجودہم و مثل ابا عن ولایت علی ابن ابی طالب کا مثل ابلیس، کہ میرے دادا علی ابن ابی طالب کی ولایت ایسے ہی ہے کہ جیسے پروردگار عالم نے تمام فرشتوں کو حکم دیا تھا کہ جب میں اس پتلے میں روح پھونک دوں تو سب کے سب سجدے میں چلے جانا، تو جو اس وقت سجدے میں گئے وہ مقرب پروردگار قرار پائے، جو اس سے منکر ہو گئے وہ ابلیس قرار پائے. امام فرمانا یہ چاہتے ہیں کہ دیکھو میرے جد علی کی ولایت ویسے ہی ہے کہ جس نے غدیر کے دن اس ولایت کا اقرار کیا وہ مقرب پروردگار ہو گیا، جس نے انکار کیا ابلیس ہو گیا، جس نے انکار کیا ابلیس ہو گیا. روزے غدیر سجدہ آدم کے مثل ہے، قول رضا یوں عدل کی میزان بن گیا. روزے غدیر سجدہ آدم کے مثل ہے، قول رضا یوں عدل کی میزان بن گیا. مانا علی کو جس نے بھی وہ بن گیا ملک، منکر ہوا علی کا جو شیطان بن گیا، منکر ہوا علی کا جو شیطان بن گیا. واقعی یہ عید غدیر خالص مومنین کی عید ہے، مولا کے چاہنے والوں کی عید ہے، اس لیے کہ اسلام کی تاریخ کے محتم بشام دن کا نام عید غدیر ہے. پیغمبروں کے روا دواں قافلے کے منزل اختتام کے دن کا نام غدیر ہے. 124,000 انبیاء کے محنتوں کے پھل کے دن کا نام غدیر ہے. انبیاء کے پھل کے دن کا نام
غدیر ہے اللہ و رسول کے خوش ہو جانے کے دن کا نام غدیر ہے دین کے مکمل ہو جانے کے دن کا نام غدیر ہے نعمتوں کے تمام ہو جانے کے دن کا نام غدیر ہے اور منافقوں کے مایوس ہو جانے کے دن کا نام غدیر منافقوں کے مایوس ہو جانے کے دن کا نام غدیر ہے اور شیطان کے رونے کے دن کا نام غدیر ہے خدا کی قسم اگر آج یہ دن نہ ہوتا تو اسلام قصاب خانوں میں ہوتا قرآن کے پاروں میں نہ ہوتا اگر یہ دن نہ ہوتا تو اسلام قصاب خانوں میں ہوتا قرآن کے پاروں میں نہ ہوتا لہٰذا یہ عید غدیر میں واقعی زیادہ نہیں پڑھوں گا آپ بالکل بے فکر رہیں زیادہ سے زیادہ آدھا گھنٹہ اس لیے میرا ساتھ دیں اور میں بھی آپ کا ساتھ دوں تو یہ عید غدیر خالص مومنین کی عید ہے خالص مولا کے چاہنے والوں کی عید ہے اس لیے کہ آپ دیکھ لیجئے ہمارے یہاں تمام مسجدوں میں تقریباً مفاتی آپ کو ملے گی اس میں پورے سال کے اعمال دیے ہوئے ہیں کہ فلاں دن کا یہ اعمال فلاں دن کا یہ اعمال فلاں دن کا یہ اعمال نواب صاحب پورے سال کے اعمال دیے ہوئے ہیں کہ فلاں موقع پر دو رکعت نماز اس پہلی رکعت میں یہ پڑھو دوسری رکعت میں یہ پڑھو یعنی یہ عمل وہ عمل سارے عمل دیے ہوئے ہیں لیکن ساتھ میں ہر عمل کے بعد زیارت امام حسین علیہ السلام ہے زیارت وارثہ ہے لیکن آپ اٹھا کر کے دیکھ لیجئے واحد عمل ہے اعمال غدیر کا کہ جس میں زیارت امام حسین منع ہے کیوں جب مولا سے پوچھا گیا کہ مولا یہ بتائیے آخر کیا وجہ ہے کہ سال بھر کے اعمال کرنے کے بعد زیارت امام حسین ہے زیارت وارثہ ہے لیکن غدیر کے اعمال کے بعد زیارت وارثہ پڑھنا منع ہے تو مولا فرماتے ہیں اس لیے کہ میرے جد کی حدیث ہے کہ وہ ہمارا شیعہ نہیں وہ ہمارا چاہنے والا نہیں کہ جس کے لبوں پر نام حسین آئے آنکھوں سے آنسو جاری نہ ہو اس لیے منع کر دیا گیا کیونکہ غدیر میں شیطان رویا تھا نہیں سمجھے کیونکہ غدیر میں شیطان رویا تھا کہیں آپ کے آنسو شیطان کے آنسو سے مل نہ پائے اس لیے امام نے منع کر دیا کہ اس دن زیارت امام حسین نہیں پڑھنا ہے واقعاً یہ خالص عید مومنین کی ہے آئیے میں تمہید اپنی پوری کر چکا جس آیت کی میں نے تلاوت کی تھی اس آیت کو پڑھوں کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا یہ اللہ نے کہا کہ آج ہم نے دین کو مکمل کر دیا آج ہم نے نعمتوں کو تمام کر دیا آج اللہ اس دین اسلام سے راضی ہو گیا یعنی کیا کہا تین خوشی کا اعلان قرآن کر رہا ہے کہ اللہ اس دین سے راضی ہو گیا اللہ نے نعمتوں کو تمام کر دیا اور اللہ نے اس دین اسلام کو مکمل کر دیا میرے عزیزوں قرآن تین خوشی کا اعلان کر رہا ہے یہ کسی شاعر کا کلام نہیں ہے یہ کسی فلسفی کی کوئی تخلیق نہیں ہے یہ کسی خطیب کا کوئی بیان نہیں ہے بلکہ یہ اللہ کا فرمان ہے کہ میں نے آج کے دن دین اسلام کو مکمل کر دیا آج کے دن میں نے نعمتوں کو تمام کر دیا آج کے دن دین اسلام سے اللہ راضی ہو گیا تو یہ تین چیزوں کا اعلان کر رہا ہے تین خوشی کا اب میں تمام عالم اسلام کے مسلمانوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بند کرو اپنے یہ بڑے بڑے ادارے بند کرو اپنی یہ تصنیف و تالیف کے ادارے بند کرو اپنے کالجز اور یونیورسٹیاں آؤ مل کر کے ایک ایسا ادارہ قائم کرے کہ جس ادارے کے اندر یہ فیصلہ کیا جائے کہ وہ کون سا دن تھا کہ جس دن اللہ نے دین اسلام کو تمام کر دیا وہ کون سا دن تھا کہ جس دن اللہ نے نعمتوں کو تمام کر دیا وہ کون سا دن تھا کہ جس دن اللہ دین اسلام سے راضی ہو گیا
बंद करो यूनिवर्सिटी, इसलिए कि जब भी आज किसी मुसलमान से पूछा जाता है कि बताओ वो कौन सा दिन था कि जिस दिन अल्लाह ने नेमतों का तमाम कर दिया, दीन को मुकम्मल कर दिया, इस्लाम से राजी हो गया, बस वो सर को झुका कर कहता हमें नहीं मालूम। हमें क्यों नहीं मालूम, क्यों नहीं मालूम चला तुम्हें? अल्लाह ने दीन को मुकम्मल कर दिया, आपको पता नहीं चला। नेमतों को तमाम कर दिया, आपको खबर ना हुई। दीन इस्लाम से अल्लाह राज़ी हो गया, आप सोते रहे। वैसे तो गाजी मियाँ की शादी की तारीख मालूम, मखदूम बाबा के उर्स की तारीख मालूम, फला की तारीख मालूम, धमाका की तारीख मालूम, लेकिन जब हम कहते हैं कि वो कौन सा दिन है कि जिस दिन अल्लाह ने दीन को इस्लाम को मुकम्मल कर दिया, नेमतों को तमाम कर दिया, और वो कौन सा दिन है कि जिस दिन अल्लाह दीन इस्लाम से राजी हो गया, सर को झुका के कहते हैं नहीं मालूम। बस जुमला सुनिए मेरे अजीजों, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि वो बातें जिस बात को पैगंबर ने घर की तन्हाई में अपनी बीवी से कहा था, उसे तो तुमने मोटी कलम से सुनहरे अल्फाज में मोटी के दाम में लिख दिया, लेकिन जिस बात को सवा लाख के मजमे में कहा था भूल, जिस बात को सवा लाख के मजमे में कहा था उसे तो तुम भूल गए, तो ये गदीर कौन इनकार करेगा इस गदीर का? सबको मालूम है मगर कोई नहीं बताता, इसलिए कि अल्लामा अमीन अहमद अमीन मरई ने 20 जिल्दें लिखी हैं गदीर के ऊपर, और अहले सुन्नत बरादरान के 110 रावी हैं जिन्होंने गदीर के वाक़ों को नकल किया है, और 7856 किताबें हैं अहले सुन्नत की कि जिसमें गदीर का वाक़िया नकल है। कौन इनकार कर सकता है इस गदीर के वाक़े से? गदीर क्या है मैं बयान करूं। पैगंबर ने मदीने में ऐलान किया कि देखो हमारा ये आखिरी हज है। जब लोगों ने ये सुना कि पैगंबर का आखिरी हज है, सोचा चले ज़्यादा से ज़्यादा पैगंबर के साथ हज कर लिया जाए, इसलिए कि अगले साल पैगंबर के साथ हज करना नसीब न होगा, लिहाजा ज़्यादा से ज़्यादा अफराद पैगंबर के साथ हज के लिए निकले। अब वहाँ के ऊपर गए, हज किया, मुझे हज नहीं पढ़ना है। वापस वहाँ से आए तो वो मकाम जिसे गदीर का चौराहा कहा जाता है, बल्कि वो गदीर का चौराहा नहीं, मौलाना वसी मोहम्मद साहब किबला ने अपनी किताब ज़ियाउल गदीर में लिखा कि वो चौराहा नहीं था बल्कि छह राहा था, यानी जहाँ से छह रास्ते निकलते थे, यानी गदीर एक नशेबी कैफियत नशेब था। वहाँ के ऊपर जब पैगंबर इस्लाम पहुँचे हैं तो एक मर्तबा जिब्राइल अल्लाह की तरफ से नाजिल हुए, या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक, कि ऐ रसूल उस पैगाम को पहुँचा दीजिए कि जो आपके ऊपर पहले से नाजिल किया जा चुका। अल्लाह के हबीब ने कहा कि अल्लाह मुझे डर लगता है इनसे। दोबारा जिब्राइल गए, अल्लाह ने फिर एक आयत का टुकड़ा दे के भेजा कि वह इल्लम तफ़अल फमा बल्लगता रिसालता, कि ऐ मेरे हबीब अगर तुमने ये ना किया तो पूरी रिसालत बर्बाद कर दूंगा। आए जिब्राइल, फिर इस आयत को सुनाया, फिर मोहम्मद ने कहा कि या अल्लाह मुझे डर लगता है इनसे। फिर जिब्राइल गए, आए वल्लाह या से मुकमिन नाज, के जिब्राइल ने कहा कि मोहम्मद आप ऐलान कीजिए, अल्लाह ने आपके जान की हिफाजत की जिम्मेदारी ली है, यानी आप तमाम उलमा से पूछ लीजिए कि ये आयत तीन टुकड़ों में नाजिल हुई। पहला टुकड़ा जब आए जिब्राइल लेकर के, मोहम्मद उस पैगाम को पहुंचा दीजिए कि जो आपके ऊपर अल्लाह की तरफ से नाजिल हो चुका है। दूसरी बार जब मोहम्मद ने कहा कि मुझे इनसे डर लगता है, तो एक मरतबा अल्लाह ने कहा कि वह इन लम तफ़ल फमा बल्लगता रिसालता, अगर तुमने ये ना किया तो गोया कुछ ना किया। फिर अल्लाह के रसूल ने कहा कि अल्लाह मुझे इनसे डर लगता है, एक मरतबा अल्लाह ने कहा कि वल्लाह यासिमुक मिनन्नार, कि तुम पहुँचाओ, डरो नहीं, हम तुम्हारे जान की हिफाजत लेते हैं। अब मैं तमाम आलम इस्लाम के मुसलमानों से ये मशवरा करना चाहता हूँ कि आखिर कौन सी वजह थी कि जिस वजह से आज पैगंबर इस्लाम यहाँ कह रहे हैं कि आए अल्लाह मुझे इनसे डर लगता है। भाई वो पैगंबर, वो मोहम्मद कि जो ईसाइयों से लड़ते ना डरा,
وہ محمد کہ جو یہودیوں سے لڑتے نہ ڈرا، وہ محمد جو بدر و حنین میں نہ ڈرا، وہ محمد کہ جو خیبر و خندر میں نہ ڈرا، آج وہ کہہ رہا ہے کہ یا اللہ مجھے ان سے ڈر لگ رہا ہے۔ کیوں لگ رہا ہے بھائی؟ یہ تو خالص مومنین کا مجمع ہے، خالص مسلمانوں کا مجمع ہے، طواف کعبہ کرنے والوں کا مجمع ہے، طواف کعبہ کرنے والوں کا مجمع ہے، حجر اسود چومنے والوں کا مجمع ہے، اللہ کے متوالوں کا مجمع ہے، لا الہ الا اللہ کہنے والوں کا مجمع ہے، بڑی بڑی داڑھی رکھنے والوں کا مجمع ہے، روزہ نماز کرنے والوں کا مجمع ہے۔ پیغمبر اسلام نے کہا کہ ہاں ہمیں انہی سے ڈر لگ رہا ہے، نہیں غور کیا آپ نے؟ ہاں ہمیں انہی سے ڈر لگ رہا ہے۔ بھائی پیغمبر ہے، جب عیسائیوں سے مباہلے میں ڈر رہا، یہودیوں سے نہ ڈرا، جنگ خیبر و خندق میں نہ ڈرا، آج یہاں کہہ رہا ہے کہ اللہ مجھے ان سے ڈر لگتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ محمد کو عیسائیوں سے خطرہ کم تھا، یہودیوں سے خطرہ کم تھا، ان سے خطرہ زیادہ تھا، ان سے خطرہ زیادہ تھا، محمد کو ان سے خطرہ کم تھا۔ تو لہٰذا ایسے میں اللہ نے کہا کہ آپ پہنچائیے، ہم آپ کے جان کی حفاظت کی ذمہ داری لیتے ہیں، واللہ یعصمک من الناس۔ تو اس کا مطلب یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ نے جو یہ یہاں کہا ہے کہ واللہ یعصمک من الناس، جب پیغمبر نے کہا کہ پروردگارہ مجھے ڈر لگتا ہے، تو اللہ نے پلٹ کے یہ نہیں پوچھا کہ محمد خطرہ کیسا، ڈر کیسا، بلکہ اس لیے بدلے میں کہہ دیا کہ واللہ یعصمک من الناس، کہ آپ گھبرائیے نہیں، اعلان کیجئے، ہم آپ کے جان کی ضمانت لیتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ نام علی میں خطرہ ہے، محبت علی میں خطرہ ہے، جشن غدیر منانے میں خطرہ ہے۔ تو بھائی اب میں نواب صاحب سے کہوں گا کہ اگلے سال اس محفل کو بند کر دیجئے، اس لیے کہ خطرہ ہے، اس لیے کہ خطرہ ہے۔ تو سارے شیعہ بیٹھ کے یہی کہیں گے کہ مولانا آپ کا دماغ خراب ہو گیا ہے، کہ جو اللہ اپنے رسول کی جان کی حفاظت کی ذمہ داری لے سکتا ہے، کیا وہ ہم غریب کی حفاظت نہیں کر سکتا؟ کیا میرا ساتھ دیجئے بس اور تھوڑی دیر، کیا وہ اللہ جان کی حفاظت کی ذمہ داری نہیں لے سکتا ہے؟ خیر یہ آیت نازل ہوئی، اس کے بعد پیغمبر نے آواز دی، بلال کہا جی حضور، بلال جی حضور حاضر ہوں۔ پیغمبر نے کہا کہ جاؤ پہاڑی پہ اذان کہو۔ بلال گئے، جانے کے بعد کہا الصلاۃ الجامعہ، صلاۃ کے مطلب نماز، صلاۃ جو ہم یہ کہتے ہیں اکثر نمازوں سے پہلے عید بقرعید کی سماج یا صلاۃ یعنی نماز کے لیے آ جاؤ۔ آج جب یہاں بلال نے کہا کہ الصلاۃ الجامعہ، کہ وہ نماز جو سب لوگوں کو اکٹھا کرنے والی ہے، جیسے ہی لوگ آنے لگے، آ کر کے پیغمبر سے پوچھتے ہیں، سب لوگوں نے سوچا کہ لگتا ہے کہ نماز ہونے جا رہی ہے، پیغمبر کے پاس آئے، یا رسول اللہ نماز، یا رسول اللہ نماز، کہا چپ بیٹھو، ممبر، کہا نماز، جدھر سے آئے، یا رسول اللہ نماز، کہا چپ بیٹھو، خاموش ہو جاؤ، ممبر، ممبر لاؤ، کہا یا رسول اللہ اگر آپ پہلے بتائے ہوتے تو چار پانچ لدوا لیتے مدینے سے لے کر کے آ جاتے، کہا نہیں لاؤ۔ اب رسول نے کجاوے کا ممبر بنایا، دو روایتیں ہیں کہ ایک پتھر سے بنایا، لیکن جو زیادہ مشہور ہے وہ یہ ہے کہ کجاوے کا بنایا، کجاوے کا ممبر بنا لیا، صحابہ کرام کا کجاوہ اور ممبر کو بنایا۔ اب آپ دیکھیے کہ لوگ کیسے کیسے دور دور کی کوڑیاں لاتے ہیں تاکہ فضائل آل محمد میں ان کو بھی شامل کیا جا سکے، کیسے کیسے لاتے ہیں۔ کہا صاحب یہ شیعہ ہی بتائیں کہ یہ غدیر کا ممبر کتنے پالان کا تھا، کتنے کجاوے کا تھا۔ ہم نے کہا بھائی ہمیں نہیں معلوم، رہا ہوگا۔ کہا نہیں بتائیے، اپنی باری آتی ہے تو سرسری طور سے گزر جاتے ہیں، آپ کو بتانا پڑے گا۔ میں نے کہا بھائی مجھے نہیں معلوم۔ کہا ہم بتائیں؟ میں نے کہا بتا دیجئے کتنے کجاووں کا ممبر تھا۔ کہا تین کجاووں کا ممبر تھا۔ میں نے کہا اچھا،
तो इसका मतलब आप जवाब सुनना चाहते हैं। जवाब सुनिए पूरी तवज्जो। मिसाल के ज़रिए से मैं वाजे करूं। मिसाल के तौर पर हमारे सरताज साहब हैं, इनको आज पढ़ना था तो अब ये आए यहाँ पढ़ने के लिए। अब घर तो यहाँ से काफ़ी दूर है, अब ये आए तो नवाब साहब को परेशानी ये हुई, हमसे आकर के कहा कि मौलाना साहब महफिल थोड़ा देर ताखीर हो रही है, लिहाजा कहीं ऐसा ना हो कि सरताज साहब को बुलाया है तो कहीं लेट की वजह से वो मौका पाएँ और यहाँ से निकल जाएँ, लिहाजा कोई ऐसी हिकमत अपनाइए कि सरताज साहब आखिरी महफिल तक यहीं बैठे रहें। मैंने कहा ठीक है, सरताज साहब के पास आया, सलाम दुआ किया, माशाल्लाह हाल अहवाल पूछा। मैंने कहा सरताज साहब ज़रा अपनी गाड़ी की चाबी हमें दीजिए, नहीं पहुँचे अभी आए। मैंने कहा ज़रा अपनी गाड़ी की चाबी दीजिए, गाड़ी की चाबी ली, जेब में रख लिया, नवाब साहब के पास आया। मैंने कहा नवाब साहब अब बिल्कुल फिक्र ना कीजिए, इसलिए कि अब कहीं भागने वाले नहीं है सरताज साहब। कहा क्यों? मैंने कहा इसलिए कि इनके भागने का सामान मेरे पास है। नहीं नहीं नहीं, बात नहीं पहुंची, इनके भागने का सामान तो मेरे पास है। रसूलुल्लाह जानते थे कि गदीर का तफसीली खुतबा जब मैं बयान करूंगा तो ये गौर से सुनेंगे, लेकिन जैसे ही हम मनकुंतो मौला की तमहीद बांधेंगे कुछ वीआईपी हजरात मदीने का रास्ता लेंगे। कुछ वीआईपी हजरात मदीने का रास्ता लेंगे, लिहाजा पैगंबर ने कहा कि लाइए अपने अपने कजावे दीजिए। कजावे लिया, बनाया मिंबर। अब मिंबर के ऊपर गए, अब ऐसे में पैगंबर चाहे ढाई घंटे खुतबा दे या पाँच घंटे खुतबा दे, इसलिए कि उनके भागने का सामान तो पैगंबर के पास है, इसलिए लिया ताकि ये भागने ना पाए। लिया, गए मिंबर के ऊपर, बालाए मिंबर गए और जाने के बाद कहा कि अलस्तो औला बेअन्फुसकुम, कि यह बताओ कि क्या मैं तुम्हारे जानो माल का जिम्मेदार नहीं हूँ? सब लोगों ने कहा कि हाँ हाँ बिल्कुल, आप हमारे जानो माल के मालिक हैं। तो एक मर्तबा उसके बाद पैगंबर बिल्कुल अरशे मिंबर पर थे, मौलाए कायनात निचले मिंबर पे थे। अब वहाँ से पैगंबर झुके और झुकने के बाद अली की कलाई पकड़ी और आहिस्ता आहिस्ता उठाना शुरू किया। अली से पूछा, अली कहाँ पहुँचे? कहाँ शिकमे अतहर के मुकाबिल। कहा अब कहाँ पहुँचे? कहा सीने अतहर के मुकाबिल। कहा अब कहाँ पहुँचे? कहा चेहरे अतहर के बराबर। कहा अब कहाँ पहुँचे? कहा जबीने अतहर के बराबर। कहा याली अब कहाँ पहुँचे? कहा रास अकबर के बराबर। कहा याली अब कहाँ पहुँचे? कहा रास अकबर के ऊपर। जब पैगंबर बिल्कुल झुक गए और अली बिल्कुल सामने आ गए, गौर कीजिएगा कि जब पैगंबर बिल्कुल छुप गए, किसी को दिखाई नहीं दे रहे हैं और अली बिल्कुल सामने आ गए, ऐसे में इमामत के चिलमन से नबुवत की आवाज आई, मन कुन तो मौला हो फहाजा। अरे हैदरी, अरे हैदरी, अरे सलवा। ऐसे में आवाज आई, इमामत के चिलमन से नबुवत की आवाज़ आई, मन कुन तो मौला फहाजा अलियुन मौला। अच्छा मुझे आप ये बताइए कि वक्त कौन सा था गदीर में, कौन सा वक्त था, क्या टाइम रहा होगा गदीर में, क्या टाइम रहा होगा? अल्लामा अहमद अमीन मरई ने जब 20 जिल्दें लिखी गदीर के ऊपर, जब 20वीं जिल्द लिख रहे थे तो ऐसे में वो बयान करते हैं कि मैंने ख्वाब देखा, ख्वाब में एक नूरानी शख्सियत आई, उसने कहा कि अमीनी सारी हदीस तुमने लिख ली गदीर के हवाले से? कहा कि हाँ। कहा कि एक हदीस का और इजाफा करो, इसलिए कि मैं गदीर का चश्मदीद गवाह जिब्राइल हूँ, लिखो इसे भी। क्या बताया? जिब्राइल ने कहा कि गदीर जो ऐलान हुआ है वो बिल्कुल दोपहर का वक्त था, शिद्दत आफ्ताब इतनी तेज थी कि सब ने अपने अमामे खोल करके नीचे बिछा दिए थे और उसके ऊपर बैठे हुए थे।
لیکن اس کے باوجود وہ اچک رہے تھے، اس کے باوجود بھی وہ اچک رہے تھے. اور اب ظاہر سی بات ہے، آپ تو جانتے ہی ہیں کہ ابھی نئے نئے حج سے واپس آئے ہیں، لہٰذا سر پہ بال بھی نہیں تھا. تو ادھر سورج کی تپش دماغ کو کھولا رہی تھی، ریت کی گرمی تلوے کو کھولا رہی تھی، دشمنی اہل بیت دل کو کھولا رہی تھی. ایسے میں وہ بالکل کیسے سوتے، کیسے اونگ آتی، ٹک ٹکی لگا کر دیکھ رہے ہیں کہ پیغمبر یہ کر کیا رہے ہیں، پیغمبر یہ کر کیا رہے ہیں. ایسے میں پیغمبر اب اس کے اوپر گئے اور جانے کے بعد وہی خطبہ دیا، من کنتو مولا کہا. میرے عزیزوں، یہ تو آپ نے ایک منظر سنا، یہ کون سا وقت تھا؟ دوپہر کا وقت تھا. اب میں خطابت کا ایک دوسرا وقت بیان کروں. غور کیجئے گا کہ جب پیغمبر اسلام گئے ہیں، اس کے بعد جیسے ہی یہ کہا کہ الستو باولا انفسکم، جب سب نے کہا ہاں ہاں، تو اس کے بعد پیغمبر اسلام عرش منبر پر ہیں، جھکے اور جھکنے کے بعد علی کا شانہ پکڑا، اٹھایا، کہاں پہنچے؟ سینہ اکبر کے برابر. کہاں پہنچے؟ چہرہ اقدس کے برابر. کہاں پہنچے؟ راس اطہر کے برابر. جب بالکل، اب میں وقت بتا رہا ہوں، یہ خطابت کا وقت ہے، کہ جب بالکل پیغمبر اسلام چھپ گئے اور علی بالکل سامنے آ گئے، تو یہ وقت خطابت کے لحاظ سے کیا ہے؟ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ وقت ایسا ہی تھا کہ نبوت کا سورج پردے غروب میں جا رہا تھا، امامت کا سورج طلوع ہو رہا تھا. نہیں غور کیا آپ نے کہ نبوت کا سورج پردے غروب میں جا رہا تھا، امامت کا سورج طلوع ہو رہا تھا؟ یا جملے کو بدل کر یوں کہہ دوں کہ نبوت کی شام ہو رہی تھی، امامت کا سویرا ہو رہا تھا. نبوت کی شام ہو رہی تھی، امامت کا سویرا ہو رہا تھا. اس کے بعد پیغمبر نے کہا، میں جلدی جلدی اپنی بات کو ختم کروں، اس کے بعد پیغمبر نے کہا کہ اللہم وال من والا ہو و آد من آدا ہو ون سر مر نسر ہو وقت ظلم خزل ہو، کہ پروردگارا تو اس کو دوست رکھ جو علی کو دوست رکھے، تو اس کو دشمن رکھ جو علی کو دشمن رکھے، تو اس کی مدد کر جو علی کی مدد کرے، تو اس کو چھوڑ دے جو علی کو چھوڑ دے. یہ دعا کی. اس کے بعد میرے عزیزو پیغمبر مبارک بادی کا سلسلہ شروع ہوا. آپ مبارک بادی کا سلسلہ شروع ہوا، پیغمبر اسلام آئے، اور آنے کے بعد دونوں طرف لال لال خیمہ، کپڑے کا خیمہ لگایا، اس لیے ہم آج کے دن لال کپڑے پہنتے ہیں، کہ دونوں طرف لال لال خیمہ لگایا پیغمبر نے، ایک طرف عورتوں کو بٹھایا، ایک طرف مردوں کو. اور ایسے میں پیغمبر اسلام کرسی لگا کر وہاں بیٹھ گئے کہ سب آؤ، ایک ایک کر کے مسافہ دو، نہیں تو صحیح ہے کہ 1,25,000 کے مجمع میں کہیں 10 اس میں بھگدڑ مچ جائے، 10,000 غائب ہو جائے، کس کو پتہ چلے. لہٰذا کوئی ایکسکیوز بھی نہیں تھا کہ ہمارا سر درد کر رہا ہے دھوپ کی وجہ سے. بھائی 3 دن تک تو مبارک بات چلی نا، بھائی اتنی ٹائم نہیں دے سکتے، شام کو دینا، شام کو نہیں دے سکتے کل دینا، کل نہیں دے سکتے پرسوں دینا، کوئی بہانہ نہیں چلے گا. لائن لگوایا. اب ایسے میں لائن لگایا تو سب سے پہلے وہ بزرگ عالی مرتبہ صحابی، جو بہت بڑے قد کے سب سے چھوٹے انسان تھے، آئے سب سے پہلے. یا علی، یا علی مبارک ہو، آپ خلیفہ بن گئے، مبارک ہو خلیفہ بن گئے، میرے بھی اور تمام مومنین و مومنات کے خلیفہ بن گئے، مدینے جا کے بھول گئے. سب سے پہلے مبارک باد دی. لیکن میں اس بات کو اور واضح کروں کہ آج کل پیپر وغیرہ میں معمہ بھی چلتا رہتا ہے، اور جنرل لالے جیسے کہ آپ سبھی حضرات واقف ہیں، میں آپ سے یہ پوچھوں کہ جب سے دنیا پیدا ہوئی ہے اس وقت سے لے کر کے آج تک سب سے بڑا بے وقوف آدمی کون؟ بھائی انعام تو بڑھ چکا ہے، لیکن جو بتائے گا میں محفل کے بعد انعام دوں گا. جب سے دنیا خلق ہوئی ہے تب سے لے کر آج تک سب سے بڑا بے وقوف آدمی کون؟ جہاں تک میری سمجھ میں آیا ہے وہ شیطان ہے. کیوں؟ جب اللہ نے وہاں کہا کہ جیسے ہی میں اپنی اس پتلے میں اپنی روح پھونک دوں تو تم سارے کے سارے سجدے میں چلے جانا، سب تو سجدے میں چلے گئے، یہی ابلیس مکر گیا.
کہا تو نے اسے مٹی سے پیدا کیا، مجھے آگ سے پیدا کیا. اللہ نے کہا کہ چل بھاگ، نکل جا میری بارگاہ سے. اور ایسا بھی نہیں ہے کہ کیسی معافی اور تلافی کہ مجھے معاف کر دے. ہاں ٹھیک ہے جا رہا ہوں، اکڑ گیا، جا رہا ہوں کوئی بات نہیں، تیری بارگاہ سے جا رہا ہوں. تو اچھا یہاں یہ بتائیے کہ شیطان کا جھگڑا اللہ سے تھا یا آدم سے تھا؟ شیطان کا جھگڑا اللہ سے تھا یا آدم سے تھا؟ بے وقوف، جھگڑا تھا آدم سے، لڑ پڑا اللہ میاں سے. جھگڑا تھا آدم سے، لڑ پڑا اللہ میاں سے، جبکہ اللہ نے کہا بھی تھا کہ میں اس کو زمین پہ خلیفہ بنانے والا ہوں. شیطان عقل مندی تو اسی میں تھی کہ وہاں جب اللہ نے کہا کہ جیسے ہی میں روح پھونک دوں تو جبرائیل و میکائیل سے پہلے سجدے میں گر جاتا اور پھر اٹھ کے کہتا اللہ اللہ مبارک ہو کہ سب کے خلیفہ بن گئے، آدم میرے بھی اور سب کے بن گئے. اور پھر جب زمین پہ آتے تو لڑ لیتا، بدلہ نکال لیتا، جیسا کہ غدیر میں ہوا. نہیں اور فرمایا جیسا کہ غدیر میں ہوا. میں نے کہا شیطان اتنا گولڈن چانس مس کیوں کیا؟ کیوں مس کیا بھائی؟ یہاں آتے تو بدلہ لے لیتا. تو اب شیطان نے کیا کہا کہ میں مرد ہوں، مجھے کافر بننا پسند ہے، مگر ان کی طرح منافق بننا پسند. مرد ہوں، کافر بننا پسند ہے، ان کی طرح منافق بننا پسند نہیں ہے، لہذا منہ پہ کہوں گا جو بات کہوں گا. ایسا نہیں ہے کہ سامنے مبارک مبارک ہو، وہاں جا کے مدینے میں بھول گئے کیسا خطبہ، کیسے مولا، ساری چیزیں بھول گئے. تو یہ ایسا انتظام کیا. بہرحال وقت ہو گیا ہے، بس میں آخری بات کہہ کہ اپنا محفل کو تمام کروں کہ پیغمبر نے یہ خطبہ، آخری بات ہے بس، جیسے چاہیں آپ سنیں، کہ پیغمبر نے خطبہ تمام کیا. تمام کرنے کے بعد مبارکبادی کا جو سلسلہ ہوا، جب پیغمبر نے خطبہ تمام کیا تو کسی کی بڑے تیز تیز رونے کی آواز آنے لگی. بہت تیز تیز رو رہا تھا زاروں کا تار. پیغمبر نے کہا پتہ کرو یہ کون رو رہا ہے، کس کے رونے کی آواز آ رہی ہے. آپ گئے تلاش کیا، گدھے خچر کے پیچھے دیکھا کہ اونٹ کے پیچھے ایک صاحب بیٹھ کے زاروں قطار آنسو بہا رہے ہیں. اب ایسے میں پکڑ کے لے کے آئے پیغمبر کے پاس. پیغمبر نے کہا کیوں رو رہا ہے، آج اتنی خوشی کا دن ہے. کہتا ہے یا رسول اللہ، ابھی آپ نے کہا کہ میں اس دنیا سے جا رہا ہوں، لہٰذا مجھے آپ کی فراقت برداشت نہیں، اس لیے میں رو رہا ہوں. کہ ابھی آپ نے کہا کہ آپ دنیا سے جا رہے ہیں تو آپ کی رحلت کے بعد آپ کی زیارت نہیں نصیب ہوگی، اس لیے میں رو رہا ہوں. خدا کی قسم صحابی ہو تو ایسا، محبت ہو تو ایسی کہ اگر پیغمبر کہہ دے کہ میں اس کے بعد دنیا سے چلا جاؤں گا، چاہے ایک مہینہ لگے، دو مہینہ لگے، پانچ مہینہ لگے، کتنا بھی لگے، لیکن محبت اتنی ہے کہ محمد کی فراقت کو برداشت نہ کر پائے اور رونے لگے. میں کہتا ہوں کہ تمہارا یہی منشا، یہی مطلب ہے کہ جب پیغمبر نے جانے کے لیے کہا تو تم برداشت نہ کر پائے اور رونے لگے. اب جملہ سنیے، آپ نے مجلسے بہت سنی ہے کہ بھائی جب میدان احد میں تمہیں یقین ہو گیا کہ قد قتل محمد، کہ محمد قتل ہو گئے، تو پہاڑ پہ بھاگے کیوں، روئے کیوں نہیں؟ پہاڑ پہ بھاگے کیوں، روئے کیوں نہیں؟ تو بس یہ طرح طرح کا بہانہ ہے. بس میرے عزیزوں وقت زیادہ ہو گیا، آئیے انہی جملوں کے ساتھ ہم بارگاہ خداوندی میں دعا کرتے ہیں کہ بارے الہ تجھے واسطہ محمد والے محمد کا، خاص طور سے اس جشن غدیر کا، کہ جتنے بھی یہاں موالیان حضر کرار تشریف فرما ہے سب کی دلی جائز حاجتوں کو پورا فرما، اور جتنے بھی شیعان حضر کرار ہیں جہاں جہاں بھی دنیا میں ہے ان کی جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرما. جو بھی یہاں کے اوپر مومنین بیٹھے ہیں، ان مومنین میں کوئی بیمار ہو، کوئی مقروض ہو، پروردگارہ اس جشن کے صدقے میں
ان کے قرض کو ادا فرما، بارے الہ پرچم اسلام کو سربلند فرما، پرچم کفر و نفاق کو سرنگو فرما، بارے الہ امام آخر کے ظہور میں تعجیل عطا فرما، ہم سب کو ان کے عوان و انصار مشہور فرما۔ نعرے حیدری!